محمد و آل محمد پال محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا اس ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، پالنے والے واسطہ محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا ہمیں یہ بہترین طریقے سے اس ذکر کو منعقد کرنے کی توفیق نصیب فرما، پالنے والے تجھ کو واسطہ محمد و آل محمد کا، محمد جتنے گناہوں نے صغیرہ و کبیرہ ان کو معاف فرما، پالنے والے جتنے مومنین و مومنات جتنے قدم لے کے اس فرش عذاب پہ آئے ہیں اور بارگاہ امام زمانہ میں فرصہ پیش کیا ہے، تعزیت پیش کی ہے، تفسیر پیش کی ہے، پروردگار ہر قدم کے بدلے میں ان کی ہر حاجت کو روا فرما، ان کے گناہوں کو معاف فرما، پروردگار تجھ کو واسطہ محمد و آل محمد کا، جو بے اولاد ہم کو اولاد صالح عطا فرما، ان کو اولاد کی نعمت سے نوازا، اس کی بہترین تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما، پالنے والے ہمیں محبت اہل بیت کے مطابق، تعلیمات اہل بیت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما، حرام کاموں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما، واجبات کو انجام دینے کی توفیق نصیب فرما، پالنے والے تجھ کو واسطہ محمد و آل محمد کا، ہمیں رزق حلال و طیب واسع عطا فرما، پالنے والے جو بے روزگار ان کو روزگار عطا فرما، آج دشمنان اسلام متحد ہو چکے ہیں، پروردگار یہود و ہنود و اور سارے عربستان، پروردگار جتنے بھی یہ جمع ہو چکے ہیں ان سب کو نابود فرما، آنے والے تجھ کو واسطہ محمد و آل محمد کا، پرچم اسلام کو بلند فرما، آنے والے تجھ کو واسطہ محمد و آل محمد کا، امریکہ اسرائیل کو تباہ و برباد فرما، ان کو اپنے منصوبوں میں ناکام فرما، منافقین اسلام کو تباہ و برباد فرما، آنے والے تجھ کو واسطہ محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا، جتنے مومنین مومنہ جو بھی حاجتیں لے کے آئے ہیں فرش عزا پہ، ان حاجات پر اپنی بارگاہ میں روا فرما، آنے والے خصوصاً بہت سارے مریض ہیں جنہوں نے التماس دعاؤں کے لیے کہا ہے، پروردگار تجھ کو بی بی فاطمہ زہرا کی چھوٹی پسلیوں کا واسطہ، ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، آنے والے تجھ کو واسطہ محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا، دنیا میں امن قائم فرما، پروردگار ہمارے گھروں میں امن قائم فرما، پروردگار تجھ کو واسطہ محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا، دنیا میں پرچم توحید کو بلند کرنے کے لیے، حکومت حقہ کے قیام کے لیے ولی عصر امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو اپنے مولا و آقا کے جان نثاروں میں شمار فرما، پروردگار ان کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ان کے ظہور میں تعجیل کے ذریعے سے دنیا سے ظلم و ستم کا خاتمہ فرما، بن نبی و آلہ، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، آمین آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، اللہم صل علی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا حجت اللہ، السلام علیک یا باعث الہدیٰ، السلام علیک یا خاتم النبیین سید المرسلین، السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، السلام علیکم یا معادن الرسالہ، السلام علیکم یا اہل بیت الوحی جمیعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا مولای یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المومنین وابن سید الوصیین، السلام علیک یا ابن فاطمہ الزہراء سید النساء العالمین ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا مولای یا غریب الغرباء، السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیک یا مغیر الشیر والزوار بهم الجلاء، السلام علیک یا سلطان العربی والعجم یا علی ابن موسی والرضا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا مولانا یا صاحب العصر والزمان، السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیک یا شریک القرآن، السلام علیک یا مظہر الایمان، السلام علیک یا امام الانس والجان، اجل اللہ اللہ
اللهم صل على محمد وعلى محمد وانت الصلوات اللهم صل على